अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें जी, एक तो सैलाबी सूरत हाल के हवाले से आपको आगाह करेंगे, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि क्या प्रोपेगेंडा हो रहा है और जो हुकूमत की तरफ से मौक़िफ़ आ रहा है वो क्या है। और अब एक नया एंगल भी नज़र आ रहा है सारी इमदादी सूरत हाल के ऊपर कि किस तरह से ब्यूरोक्रेसी जो है वो भी इन्वॉल्व है। ना सिर्फ ये कि अवाम को बेवकूफ़ बनाने में, बल्कि हुकूमत को भी शायद कहीं ना कहीं चूना लगाया जा रहा है। ये सब चीज़ें आपके साथ रखेंगे। अली अमीन गंडापुर साहब की एक अहम गुफ्तगू है आज की, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। और उसके बाद फिर आज आपको ये भी बताएंगे कि जो अफ़गानिस्तान में ज़लज़ला आया उसके बाद की क्या सूरत हाल है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली ने एक अहम करारदाद भी मंजूर कर ली है। ये सब कुछ आज के व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी बात कर लेते हैं कि सैलाब की क्या सूरत हाल है। एक तो ये मैं आपको बताऊं कि इस्लामाबाद में बहुत खौफनाक बारिश होती रही और 5-6 घंटे से ज़्यादा ये बारिश हुई और मूसलाधार बारिश थी, जिसके बारे में इब्तदाई तौर पर ये कहा जा रहा था कि ये शायद क्लाउड बर्स्ट हो गया है, बादल फट गए हैं और इस वजह से इतनी ज़्यादा बारिश हुई है। लेकिन बाद में ये तमाम बातें जो हैं वो सिर्फ कयासराइयाँ साबित हुई और पता ये चला कि ये नॉर्मल रूटीन की बारिश तो खैर नहीं कह सकते, तेज़ ज़्यादा एक्स्ट्रॉर्डनरी बारिश थी, लेकिन बहरहाल बादल फटने का कोई वाक़या पेश नहीं आया था। और ये बारिश चूँकि मुसलसल हुई और बहुत तेज़ हुई, उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सैलाबी सूरत हाल इस्लामाबाद में देखने में आई। और बारिश का ही जो पानी था उसके ड्रेन का मसला जो था वो पैदा हो गया। और उसके बाद मुख्तलिफ जो इसकी शाराएँ हैं वो बिल्कुल इस तरह दरिया का मंज़र पेश करने लगी। ऐसा लगने लगा कि जैसे इस्लामाबाद में भी कोई रावी गुज़र रहा है, लेकिन हकीकत में वो सिर्फ बारिश का पानी था। और बहुत जो पॉश इलाके हैं इस्लामाबाद के, इवन वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा पानी खड़ा हो गया गलियों में और सड़कों के ऊपर। और उसके साथ साथ गाड़ियाँ जो थी वो आधे से ज़्यादा टायर जो थे वो डूबे हुए थे। तो इस किस्म के भी वाक़यात हुए और उसके साथ फिर मुख्तलिफ अंडर पासेस और ब्रिजेस के ऊपर और रोड्स के ऊपर तो बहुत ज़्यादा पानी जो था वो मुस्तकिल खड़ा हुआ नज़र आया। तो अभी भी जो यहाँ पे ट्रैफिक जैम था, बुरी हालात थे और जो इस्लामाबाद के शहरी हैं वो बहुत ज़्यादा इससे तकलीफ़ में रहे। लेकिन ये इतनी खौफनाक बारिश थी कि इसको देख के आपको बाकायदा एक खौफ का एहसास हो रहा था कि जैसे वाकई कोई कहर ही बरस रहा है। क्योंकि जिस अंदाज से पूरे मुल्क में इस वक्त पानी ही पानी हर जगह नज़र आता है, कोई आप सोशल मीडिया खोल के देख लें तो उसके ऊपर बस ऐसा लग रहा है कि सारा मुल्क ही डूबा पड़ा है। तो बहुत खौफनाक एलिमेंट है ये कि ये बारिशें इस कदर अभी तक हो रही हैं और इतना लंबा ये मानसून का सीज़न चला है और अभी भी ये सिलसिला थमा नहीं है। बल्कि कल के दिन भी यानी आज के दिन भी गुजरांवाला में, गुजरात में, चिन्योट में, वज़ीराबाद में, मंडी बहाउद्दीन में और हाफिज़ाबाद में मज़ीद बारिश की पेशगोई भी है और तूफ़ानी बारिश की पेशगोई है। अब ये वो इलाके हैं जो ऑलरेडी सैलाबी सूरत हाल से दो चार हैं और ऐसे में अब मज़ीद यहाँ पे बारिश होने जा रही, तो काफ़ी ज़्यादा ये परेशानी की सूरत हाल है। वी जस्ट होप कि इंतज़ामिया इस सिलसिले में जो फ्लड रिलीफ कैंप्स में लोग हैं ऑलरेडी उनको भी इमदादी सामान वगैरह पहुंचा सके और इसके साथ साथ जो मज़ीद वहाँ पे खुदा न खास्ता तबाही हो सकती है या मज़ीद पानी आएगा उसकी वजह से जो सूरत हाल बनेगी उसको भी देखना पड़ेगा। तो बहुत ज़्यादा ये एक इम्तिहान बना हुआ है और बस अल्लाह ताला हमें इस इम्तिहान से बचाए। लेकिन एक जो इसमें पॉजिटिव थोड़ी ख़बर है वो ये कि रावी में फ़िलहाल मज़ीद कोई इम्कान नहीं है कि बहुत कोई बड़ा रेला आएगा। लेकिन उसके साथ साथ जो दरियाए चिनाब और सतलुज की सूरत हाल है उसमें अभी वक्तन फ़वक्तन जो है कभी पानी ज़्यादा हो रहा है और कभी थोड़ा बहुत उसका लेवल कम हो जाता है, लेकिन अभी वहाँ पे भी ख़तरा मुकम्मल तौर पर टला नहीं है। तो ये जो सारी सैलाबी सूरत हाल है ये तो जारी है मुल्क में, लेकिन इस दौरान जो इसके ऊपर सियासत हो रही है वो भी अपनी जगह जारी है। जैसे कि आपको मालूम है कि मरीम नवाज़ साहिबा हर रोज़ कहीं ना कहीं निकली हुई हैं और हर रोज़ वो मुख्तलिफ अपने ट्विटर पैगामात के ज़रिए ये कोशिश कर रही हैं बताने की कि जैसे उनकी हुकूमत और वो ख़ुद बहुत काम कर रही हैं, हर जगह वो पहुंच रही हैं और जनाब बड़े कोई उन्होंने मिसाली इकदामात कर दिए हैं। लेकिन इसके बरक्स बहुत से जो इंडिपेंडेंट सहाफ़ी हैं, ख़ास तौर पे जो डिजिटल मीडिया से वाबस्ता सहाफ़ी हैं, उन्होंने तो हर जगह पहुंचकर सबको एक्सपोज़ किया है कि किस तरह से सिर्फ टिकटॉक वीडियोस बना के उसके बाद काम ख़त्म हो जाता है और उसके बाद सारा जो बेचारे मुतासरीन हैं वो रोते धोते दुहाइयाँ देते नज़र आ रहे होते हैं। इसके ऊपर आज अज़मा बुखारी साहिबा से जब सवाल हुआ तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि जी ये तो कुछ यूट्यूबर्स जानबूझ के, जो कि बेसिकली पीटीआई के हिमायती यूट्यूबर्स हैं और पीएमएलएन के ख़िलाफ़ हैं, तो ये जानबूझकर इस तरह जाके शॉट जो हैं वो लेते हैं लोगों के, उनसे बयानात ऐसे दिलवाते हैं और इसका मकसद जो है वो प्रोपेगेंडा करना है कि जी हुकूमत कुछ नहीं कर रही।
तो ये बहुत ही उनकी तरफ से एक गैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट था, क्योंकि ये कोई एक आध सहाफ़ी की बात नहीं है कि कोई इस तरह की चीज़ सामने आ गई, बल्कि मुतअद्दिद जगहों पे ये चीज़ें रिपोर्ट हुई। टीवी चैनल्स के रिपोर्टर्स ने रिपोर्ट की, मकामी सहाफ़ियों ने रिपोर्ट की और यूट्यूबर्स ने भी रिपोर्ट की। लेकिन मरियम नवाज़ साहिबा की जो ये ख़ास मिनिस्टर्स हैं, इनकी तरफ से इसको जिस तरह से इग्नोर किया गया सवाल को, बल्कि इसके ऊपर प्रोपेगेंडा करके और वही सख्त ज़बान और अजीब तरीके से जिस तरह वो बात करती हैं, तो उसी अंदाज से उसको जो है वो डील करने की कोशिश की। जिसके बाद हकीकत ये थी कि आज जो बड़ी दिलचस्प बात हुई वो ये कि आसमा शिराजी साहिबा, जो हम न्यूज़ से वाबस्ता सीनियर सहाफ़ी हैं, जो कि पीटीआई के नाक़दीन में हमेशा समझी जाती हैं और पीटीआई के तो बल्कि हामी उनको खुद बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाते हैं। तो आसमा शिराजी साहिबा भी आज पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में पहुंची और वहाँ पे उन्होंने सैलाबज़दा इलाकों का जायज़ा लिया, वहाँ पे मुतासरीन से बात की। तो उनके साथ भी जो लोगों ने गुफ्तगू की वो भी आप सुन लीजिए। तो मैक्सिमम जो उसमें ज़्यादातर लोग थे वो उसमें बिल्कुल भी मुतमईन नज़र नहीं आए और बल्कि उन्होंने शिकायत के अंबार लगा दिए। उन्होंने बताया कि किस तरीके से कोई उन तक पहुँच नहीं रहा है, उनके मवेशी भूखे हैं, खाना उन्हें नहीं मिल रहा, उनके घर टूट गए हैं और उनकी फसलें बह गई हैं। तो वो बहुत दर्दनाक चीज़ें थी जो वो सारे मुतासरीन जो थे वो शेयर कर रहे थे और उसमें वो लोग कम नहीं थे बल्कि बहुत ज़्यादा थे जिन्होंने ये बताया कि हुकूमत उन तक नहीं पहुंची, उन तक कोई रिलीफ नहीं पहुंचा किसी सूरत में भी। अब चलिए, आप अज़मा बुखारी साहिबा बाकी लोगों पे तो ये आप इल्ज़ामात लगा देती हैं कि जी वो कोई जाके प्रोपेगेंडा बेस्ड ऐसा काम कर रहे हैं, तो क्या आप आसमा शिराजी साहिबा के बारे में भी यही कहेंगी? तो कहने का मकसद ये कि ये जो आपका तरीक़ाकार है कि जी इग्नोर कर दो या दूसरे को झूठा साबित करके उनके ऊपर हर चीज़ डालने की कोशिश करो, ये हर दफ़ा इफ़ेक्टिव नहीं होता। ग्राउंड रियलिटीज़ को तस्लीम करना चाहिए। अब तो ये भी पता चल रहा है कि इसमें ब्यूरोक्रेसी भी बहुत सारी इन्वॉल्व हो रही है और जानबूझकर भी किसी जगह पे उन्हें पता है कि जी ये आती हैं 2-4 सहेलियाँ आके 2-4 वीडियोज़ बनाती हैं और चली जाती हैं। तो वो भी अब उसी हद तक अरेंजमेंट करते हैं कि जी को दिखा दिया उनको, जी ये कश्ती आ गई, उसमें इतने जानवर आ गए, चलो जी वीडियो बन गई और चले गए और उसके बाद तू कौन मैं कौन। बहुत जगहों पे ये रिपोर्ट हो रहा है कि जी कोई फ्लड रिलीफ कैंप लगाया गया है, बाद में जब वो मरीम नवाज साहिबा होके चली जाती हैं तो सारी चारपाइयाँ भी वहाँ से उठा के ले गए और वो सारा कैंप ही उखाड़ लिया जाता है। सामान अगर दिया जाता है, सामने दिखाया जाता है कि जी सामान पड़ा हुआ है, हम दे रहे हैं, जैसे ही कोई वीडियो बन के वो चली गई उसके फ़ौरन बाद जो है वो सामान वापस दुकानों में। तो ये सब कुछ हो रहा है और अब इसमें क्या हुकूमत की आशीर्वाद हासिल है या ये ब्यूरोक्रेसी ही हुकूमत को भी बेवकूफ़ बना रही है, इस बारे में तो ज़ाहिर है तहकीकात हों तो पता चले। लेकिन तहकीकात कौन करे जब हुकूमत खुद इस हकीकत को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं। वो तो सिर्फ अपनी तारीफ़ें करने पर इस वक्त मामूर है कि जी हम बहुत काम कर रहे हैं, हमने हर जगह पे पहुंचा दी है इमदाद भी और जनाब कोई मसला ही नहीं है, हमने तो पंजाब को हैंडल कर लिया, ये हो गया। तो वो तो एक झूठ का सहारा लेके सारा जो है वो एक महल तामीर करना चाह रहे हैं और ये जो हकाइक हैं जो मीडिया उन्हें दिखा रहा है उसके ऊपर वो उल्टा मीडिया के ऊपर तनकीद कर रहे हैं कि जनाब ये तो आप लोग झूठ फैला रहे हैं और झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। हालांकि इनका जो प्रोपेगेंडा है ज़रा उसकी भी एक आप एग्जांपल ले लीजिए कि मोहतरमा ने इस बात के जवाब में कि जी चूँकि सब बहुत तनकीद कर रहे थे कि जी मरियम अपनी तशहीरी मुहिम बहुत चला रही हैं, तो उसके ऊपर जी उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी ये बात कही कि जी तशहीरी मुहिम तो उस वक्त भी बड़ी चलती रही है जिन्होंने टॉयलेट के ऊपर और जनाब जच्चा बच्चा सेंटर के ऊपर और जनाब और पता नहीं कहाँ कहाँ पे उन्होंने फितराने के चावल और पता नहीं क्या बता रही थी कि जी उसके ऊपर भी तस्वीर लगाई, तो उनको हम क्या जवाब दें ये वो। तो पहले तो बात ये है कि अगर किसी ने लगाई भी हो तो इसका मतलब है आप भी जब नफ़रत अंगेज़ तरीके से उसका ज़िक्र कर रही हैं तो मतलब है कि आप ये मानती हैं कि अगर इस तरीके से इमदादी कामों पर तशहीरी मुहिम चलाई जाए तो वो गलत है। और अगर आप ये मान रही हैं कि वो गलत है तो फिर आप लोग ये काम क्यों कर रहे हैं? इसका मतलब है आप ये मान रही हैं कि वो गलत था और हम भी ये करेंगे। तो पहले तो आपकी इस अक्ल को सलाम है कि मतलब आप जानते बूझते कह रही हैं कि ये काम गलत है और फिर खुद भी कर रही हैं। दूसरी बात ये कि जो इन्होंने सोशल मीडिया पर कुछ चीज़ें शेयर की अपने इस आर्ग्यूमेंट को सपोर्ट करने के लिए कि देखें जी तशहीरी मुहिम सिर्फ हम नहीं चलाते, बाकी लोग भी चलाते हैं। तो उसके लिए जो इन्होंने तस्वीरें वहाँ पे शेयर की हुई हैं तो अगर आप देखें तो वो तस्वीरें जो हैं वो खुद इस बात का सबूत थी कि ये लोग शायद रिसर्च नहीं करते हैं, वाकई अवाम की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश करते हैं। क्योंकि उन तस्वीर में जो ज़्यादातर तस्वीरें थी वो जो IKF फाउंडेशन है, IH फाउंडेशन है, इमरान खान फाउंडेशन है, उसकी ये जो थी वो तस्वीर थी। और इस IKF सॉरी इसका नाम है इमरान खान फाउंडेशन, और उसकी जानिब से ये मुतादिद मौक़ों पर ली गई तस्वीर थी। जैसे कि कोई पुराना किसी वक्त सैलाब आया हुआ है, वहाँ पे कोई इमरान खान साहब की फाउंडेशन की तरफ से कोई मदद हुई हुई है जब वो वज़ीर आज़म भी नहीं थे उस दौर की।
تو اس کے اوپر نام لکھا ہوا ہے، یا کوئی اور بلینکٹ والی ایک تصویر لگائی ہوئی ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے، تو اس پہ بھی IKF لکھا ہوا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی پرائیویٹ آرگنائزیشن اپنے طور پر کوئی کام کرتی ہے کسی کی مدد کے لیے، تو ظاہر ہے وہ اس کے اوپر اپنے نام لکھتی ہے، اس کے اوپر لوگو بھی لگے ہوتے ہیں، تو لوگ اس کے اوپر بتاتے ہیں کہ جی یہ فلاں جو ہے وہ اب عیدی والے کام کرتے ہیں تو اس پہ لکھا ہوتا ہے عیدی والے ہیں، چھیپا والے لکھتے ہیں تو وہ چھیپا والا لکھا ہوتا ہے۔ اگر کسی اور نے لکھا کوئی کام کیا ہو تو وہ اس کا نام اپنی آرگنائزیشن کا NGO کا لکھتا ہے، الخدمت والے لکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں۔ تو جو پرائیویٹلی کام کر رہے ہوتے ہیں وہ تو لکھتے ہیں ہمیشہ ہی۔ تو اسی طرح یہ بھی عمران خان صاحب کی ایک فاؤنڈیشن ہے جو کہ آج سے نہیں، وہ تو کئی سالوں سے جو ہے وہ یہ فلاحی کام کرتی ہے، اور اس فلاحی کام چاہے وہ کسی بھی آفت کے موقع پہ بھی امدادی ریلیف ہو، کچھ بھی ہو، تو وہ اسی فاؤنڈیشن کے بینر تلے ہو رہا ہوتا ہے۔ تو اس میں تو کوئی پرابلم نہیں کیونکہ وہ پرائیویٹ ہے۔ مسئلہ آپ کی تشہیری مہم پہ اس لیے آتا ہے کیونکہ آپ سرکار کے پیسوں کو اپنی تشہیر کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ وہ آپ کا اپنی کوئی فاؤنڈیشن کا نہیں ہے، وہ آپ کی اپنی کوئی ذاتی ایفرٹ نہیں ہے، بلکہ وہ ٹیکس پیئر کا پیسہ، اس کے اوپر آپ اپنی تصویریں جو چپکاتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ عوام کا جو پیسہ ہے وہ اپنی تشہیر کے اوپر جو ہے استعمال کریں۔ اب آپ میں کم از کم اتنی سینس تو ہونی چاہیے وزیر بن کے کہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ ایک سرکاری پیسے پہ تشہیری مہم چلانے میں اور ایک اپنے ذاتی پیسے پہ تشہیری مہم چلانے میں فرق ہوتا ہے۔ اور تکلیف جو کسی کو ہو رہی ہے یا کوئی تنقید ہو رہی ہے تو اس بات پہ ہو رہی ہے کہ آپ سرکاری پیسے پہ اپنے ذاتی تشہیری پروگرام چلا رہے ہیں، یہ اصل میں پرابلم ہے۔ باقی کوئی ایک آدھی انہوں نے وہ جاری کی ہوئی تصویر، اس میں وہ علی امین گنڈا پور صاحب بھی ہیں، عمران خان، وہ کوئی صحت کارڈ کے حوالے سے تھی، تو وہ کوئی ایک آدھے پروگرام کے اوپر تو کوئی بھی حکومت جو ہے وہ کرتی ہے، اور اگر کسی کی طرف سے زیادتی ہو تو اس کو بھی ظاہر اسی طرح کرٹیسائز کیا جائے گا کہ بھئی آپ نے کیوں اس پہ کیا۔ لیکن اس طرح کی چیزوں کو جواز بنا کے اور آپ یہ بتا رہے ہیں کہ جی اوپر لکھ رہی ہیں بلا تبصرہ، تو تبصرہ تو ہم نے اس کے اوپر اچھا خاصا کر دیا ہے، اگر آپ سن لیں تو آپ کو سمجھ آ جائے شاید کہ دونوں باتوں میں کتنا فرق ہے۔ لیکن پرابلم یہ ہے کہ جب آپ ایک ڈینائل موڈ میں ہوتے ہیں، آپ بس حقیقت کو تسلیم نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے، اور آپ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ جو ہم بتا رہے ہیں بس وہ سب سچ مان لیں، اور سب آپ کی جے جے کریں گے جی آپ بہت زبردست کوئی آسمان سے اترے ہوئے لوگ ہیں، تو اس طرح تو نہیں ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے، حکومت جب کام کرتی ہے تو اس کی تعریف بھی ہوتی ہے، جب کام نہیں ہوتا تو تنقید بھی ہوتی ہے، اور جس لیول کا ہونا چاہیے اس پہ نہیں ہوگا تو تب بھی تنقید ہوگی۔ تو یہ تو ایویلویشن ہوگی اور کرے گا میڈیا، اس میں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ اس پہ بات نہ ہو۔ لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ ساتھ علی امین گنڈا پور صاحب نے بھی آج ایک بات کی ہے جس کے اوپر کافی بحث شروع ہو گئی۔ علی امین گنڈا پور صاحب نے آج بات کی ہے کہ جناب کالا باغ ڈیم جو ہے وہ بننا چاہیے، ریاست کے اگر مفاد میں ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام جو اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ آپس میں مل بیٹھیں، اتفاق رائے ہو اور پھر وہ چیزیں کریں۔ لیکن اب ہمیں سیاست کی بجائے اس چیزوں پہ سوچنا چاہیے کہ ملک کا فائدہ کس چیز میں ہے، تو اس طرح کر کے انہوں نے وہ بات کی ہے۔ اچھا، اس کے اوپر ایک تو بہت سے لوگوں نے اس کو یوں بھی اینگل دیا ہے کہ جناب عمران خان کا موقف تو یہ نہیں ہے جو علی امین کا موقف ہے، اور علی امین تو کالا باغ ڈیم کی حمایت کر رہے ہیں، انہوں نے تو کہا کہ جی بننا چاہیے اور یہ وہ، تو اس ٹائپ کی اس کو لیڈ دی کہ جیسے وہ کوئی عمران خان سے موقف سے ہٹ کر جو ہے وہ کوئی کیمپین چلا رہے ہیں۔ جبکہ میں نے جب ان کا پورا سٹیٹمنٹ سنا تو مجھے اس طرح کی بات نہیں محسوس ہوئی کہ وہ کوئی بہت عمران خان کے موقف کے خلاف جا کر بات کریں۔ بیسکلی عمران خان کا بھی یہی موقف ہے کہ ایسا کام نہ کریں جس سے تنازع ہو، قومی وحدت کے حوالے سے صوبوں کی آپس میں مس انڈرسٹینڈنگز ہوں، آپس میں تنازعات جنم لیں، تو ایسا کام نہ کریں۔ لیکن یہی بات علی امین اس انداز سے کہہ رہے ہیں کہ اگر سب کا کنسنسس ہو جائے تو اس کے بعد وہ کام کریں۔ تو بات ایک ہی، عمران خان کو کالا باغ ڈیم سے کیا پرابلم ہوگی اگر اس کے اوپر باقی صوبوں کے تحفظات نہ ہوں؟ یہی بات علی امین کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسی کوئی چیز بنائی جاتی ہے، ایسا کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے جس پہ صوبے تمام لوگوں کو اتفاق رائے کر کے پھر بنایا جائے تو اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اور اس طرح کے فیصلے مشکل بظاہر لگتے ہیں لیکن کنسنسس ڈیولپ کیا جا سکتا ہے جس کے بعد یہ فیصلے کیے جا سکتے ہیں جس سے فائدہ ہو۔ تو بہرحال میرا خیال ہے کہ ان کی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس کو تھوڑا سا انٹرپریٹ صحیح سے نہیں کیا جا رہا۔ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق تو انہوں نے کوئی ایسی کانٹروورشل بات نہیں کی۔ البتہ ان کی اس بات کرنے کے بعد بہت سی جو باقی جماعتیں ہیں، ANP کو میں دیکھ رہی تھی، باقی لوگ کافی، تو وہ اس کے اوپر شروع ہو گئے تھے کہ جناب نہیں بننا چاہیے، نہیں بننا چاہیے، حالانکہ یہاں کون سا وہ کل بننے لگا ہے۔ لیکن بہرحال یہی ایک پرابلم ہے کہ جب بھی کوئی بات ہوتی ہے کسی منصوبے کے حوالے سے تو ایک دم ایکسٹریم پوزیشنز لے لی جاتی ہیں، بجائے اس کے کہ سب بیٹھ کر واقعی اس کے اوپر ڈسکشن کر لیں کہ جی کیا اس میں پرابلمز ہیں، کس کو کہاں پہ تحفظات ہیں، تو مسائل کا حل نکل سکتا ہے۔ دوسرا، علی امین گنڈا پور صاحب نے جو عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے بات کی ہے وہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ عمران خان کی رہائی تو دیکھیے اس میں دو مسئلے ہیں، ایک تو یہ کہ یا تو آئین اور قانون کے مطابق فیصلے ہونا شروع ہو جائیں تو خان کی رہائی ہو جائے گی، وہ آپ کو پتہ ہے کہ ملک میں آئین اور قانون نہیں ہے، یہ بات ان کی درست ہے۔
دوسری انہوں نے بات کی کہ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جو عمران خان کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پرابلمز ہیں، اگر وہ پرابلم سالو ہو جائیں تو پھر عمران خان کی رہائی ہو سکتی ہے۔ اب یہ پرابلم، اچھا یہ جملہ بڑا ان کا معنی خیز ہے، وہ کہتے ہیں کہ یہ پرابلم تو عمران خان نے خود ہی سالو کرنے ہیں نا۔ تو مطلب یہ کہنے کا کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہمارا اب کوئی ذمہ نہیں ہے۔ مجھے تو ایسے لگا جیسے انہوں نے اپنے آپ کو بالکل ایک سائڈ پہ گیا کہ بھئی ہم جتنا کر سکتے تھے، جو ہم انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنے کے لیے، مذاکرات کرنے کے لیے کوشش کر سکتے تھے، وہ سب ہم نے کی ہیں۔ لیکن اب عمران خان اپنے موقف سے نہیں ہٹتا، اسٹیبلشمنٹ اپنے موقف سے نہیں ہٹتی، تو لہٰذا اب ہم جیسے آپ ہاتھ نہیں کھڑے کر دیتے کہ جی ہم نے تو ہاتھ کھڑے کر دی، ہم اب کیا کر سکتے ہیں، یا تو عمران خان خود ہی اپنا مسئلہ حل کرے گا، اور یا پھر آئین اور قانون اگر ہوتا تو وہ ہو جاتا۔ تو یہ مجھے کچھ اس طرح کی بات لگی۔ اس سے تو مجھے یہی لگا کہ وہ جو علی امین نے کچھ دن پہلے ایک نعرہ مارا تھا کہ جی 90 دن میں اگر عمران خان کی رہائی نہ ہوئی تو پھر الٹیمیٹم جو دیا تھا پھر ہم دیکھیں گے ہم نے سیاست کرنی ہے نہیں، تو مجھے تو لگا کہ وہ اب نعرہ بھی شاید پھر علی امین بھول گئے ہوں گے، کیونکہ اس وقت تو وہ کہہ رہے تھے کہ 90 دن میں وہ رہا کروا کے چھوڑیں گے، اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے اپنے آپ کا تو کہیں ذکر ہی نہیں کیا کہ ہماری بھی کوئی اس میں جو ہے وہ ہم کچھ کر سکتے ہیں، بلکہ انہوں نے کہا کہ یہ تو دو ہی طریقوں سے حل ہو سکتا ہے۔ تو یہ ایک ان کی خیر انٹرسٹنگ آج کی تھی، لیکن ایک بات اپنی جگہ بہرحال کھڑی ہے کہ عمران خان نے انہیں کہا کہ بھائی آپ کوشش کریں، سپریم کورٹ میں درخواست دائر کریں، ملیں آ کے، یہ وہ، تو وہ اس کی طرف جاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ اڈیالہ کا راستہ بھول چکے ہیں علی امین، اور کوئی ان کی طرف سے جا کے کوشش نہیں کی جاتی۔ آج بھی منگل کا روز ہے اور ظاہری سی بات ہے بہنیں جائیں گی اور کوشش کریں گی کہ عمران خان سے ملاقات ہو۔ میری نظر میں آج بھی ملاقات کا امکان بہت کم ہے، شاید کسی ایک آدھ بندے کی، جیسے پچھلی دفعہ علی بخاری صاحب کو بلا کے ملا دیا گیا تھا، کوئی اسی طرح کی کسی شخص کی ملاقات کروا دی جائے گی، اور جو ان کی بہنیں ہیں یا سلمان اکرم راجہ یا کوئی بھی ان کا ایسے لیڈنگ ممبر جو ہے اس کی ملاقات نہیں ہوگی۔ اگر ایسا ہونا ہوتا تو پھر یہ جو سماعتیں ہیں یہی ملتوی نہ کی جاتی۔ تو جب تک سماعتیں، ایک بڑا آسان سا فارمولہ ہے، جب تک سماعتیں ملتوی ہو رہی ہیں سمجھ جائیں ملاقاتیں بھی بند ہیں، جب سماعتیں ہونا شروع ہو جائیں پھر سمجھ جائیں کہ اب پالیسی میں یہ چیز ہے کہ جی ملاقاتیں ہونی ہیں۔ تو یہ بڑا سیدھا سا فارمولہ ہے۔ اب سماعتیں چونکہ بند ہیں اور 6 ستمبر تک سماعت نہیں ہو رہی، تو دیٹ مینس کہ ملاقات بھی نہیں بہنوں کی ہوگی۔ اب یہ میکسیمم یہی کریں گے کہ کوئی ایک آدھا بندہ ملوا دیں گے، شاید بہنوں میں سے یہ کسی بہن کو ملوا دیں یا کسی اور کو بھیج کے تو 10-1 منٹ کی ملاقات کروا دیں گے۔ زیادہ امکان نہیں ہے کہ کوئی بہت لمبی چوڑی عمران خان صاحب کی ملاقات ہو سکے۔ البتہ عمران خان صاحب کی جو ہیلتھ ہے، ان کے چیک اپ کے حوالے سے پی ٹی آئی کافی زور دے رہی ہے۔ تو اب ظاہر ہے کل علیمہ خان صاحبہ جب جائیں گی عمران خان صاحب سے ملنے تو اس کے اوپر فردر بھی بات ہوگی، کوشش ہوگی پی ٹی آئی کی کہ اس کو مختلف جو بڑی عدالتیں ہیں وہاں پہ بھی بات کی جائے۔ لاسٹلی جی، افغانستان میں بہت شدید زلزلہ آیا کل رات، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ 800 کے قریب افراد جو ہیں وہ جاں بحق ہو گئے ہیں۔ بہت ہی تکلیف دہ صورتحال ہے۔ آپ کو پتہ ہے پہلے ہی افغانستان کافی وار کے بعد سے بڑا تباہ حال سا ملک ہے بیچارہ، لیکن دوسری صورت میں اس وقت یہ طوفان اور آندھیاں، اور اچھا ویسے یہ عجیب معاملہ ہے کہ پوری دنیا میں کچھ نہ کچھ سلسلہ چل رہا ہے۔ میں دیکھ رہی تھی آج اٹلی میں بھی طوفانی بارش ہوئی ہے، وہاں پہ بھی ایسے ہی سیلابی مناظر ہیں۔ آج اسی طرح کے مناظر انڈیا میں چل رہے ہیں، کم و بیش یہی صورتحال پاکستان میں ہے، ہر جگہ پہ مطلب کچھ نہ کچھ چل رہا ہے۔ اور اب یہ افغانستان سے جو ہے وہ زلزلے کی خبر آ گئی۔ خیر زلزلے کے جھٹکے تو پاکستان میں بھی محسوس کیے گئے، لیکن شکر ہے کہ یہاں پہ کوئی نقصان رپورٹ نہیں ہوا، لیکن افغانستان میں بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، بہت جانی نقصان بھی ہوا ہے، اور انفراسٹرکچر بھی بڑا برا ان کا تباہ ہوا ہے، پہلے ہی بہت مشکل حالات ہیں وہاں پہ، تو وہ کافی جو ہے وہ تکلیف دہ صورتحال ہے وہاں کی۔ اس کے اوپر خیبر پختونخوا اسمبلی نے ایک قرارداد بھی آج منظور کی ہے کہ ویزا فری کیا جائے، جو زخمی ہوئے ہیں افغانستان کے اس زلزلے کے نتیجے میں ان کو علاج معالجے کے لیے ویزا فری سہولت جو ہے وہ مہیا کی جائے۔ اب اس کے اوپر یقینی طور پہ میرا نہیں خیال ہے کہ اسٹیٹ کی طرف سے کوئی ایسا آپشن لیا جا سکتا ہے۔ اس کی وجہ بڑی صاف ہے، کیونکہ یہ لوگ اس بات کو پھر ظاہر ہے جانچیں گے کہ ایسے نہ ہو کہ زخمیوں کے چکر میں دہشت گرد بھی آرام سے آتے جائیں اور اسی طرح وہ آ کے پھر ہمارے لیے جو ہے وہ کوئی کریٹ کریں پرابلمس، کیونکہ افغانستان کی جو سرحد ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹی ٹی پی کی آماج گا رہی ہے بہت حد تک، اور ابھی بھی اس طرح کی اگر صورتحال میں بالکل ہی ان کو فری ہینڈ مل جائے تو پھر کیا ہوگی صورتحال۔ تو بہرحال یہ کنسرنس تو ہیں، لیکن وہاں پہ چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ افغانستان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ ذرا جذباتی وابستگی بھی ہے، تو وہ اس حوالے سے یہ سمجھتے ہیں کہ ایک تو ان کو
واپس بھیجنا، اس کے اوپر عمران خان صاحب بھی ہمیشہ بات کرتے ہیں. اور پھر دوسرا ایسی قدرتی آفت کے نتیجے میں وہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح کا انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ وہ بہت بہترین کوئی صحت کی سہولیات ہوں اور اتنے بڑے پیمانے پہ کسی ڈیزاسٹر کو مینیج کیا جا سکے. تو اس لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر یہ ان کی نظر میں کیا جانا چاہیے کہ ان کو کم از کم علاج معالجے کی سہولت مہیا ہو سکے. تو یہ جی آج جو ہے وہ امپورٹنٹ ان کی طرف سے قرارداد بھی منظور کی گئی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.